Sahil Ludhianvi, without any doubt, has been the greatest lyricist of all times. यश चोपड़ा की जर्नी में भी उनका एक बहुत इम्पोर्टेंट रोल रहा है। एक गीतकार को एक कवि की तरह हर कोई मान्यता नहीं देता, पर साहिर को एक कवि के रूप में भी बहुत माना जाता है। उनकी एक रचना रही है परछाइयाँ उनकी लाइफ में बहुत इम्पोर्टेंट ज़रूर रही होगी, क्योंकि उन्होंने अपने घर का नाम भी परछाइयाँ ही रखा था। और इसको पढ़ रहे हैं रणवीर सिंह जी। रणवीर सिंह जी 87 ईयर ओल्ड हैं, पर उनकी एनर्जी यूथ से भी ज़्यादा है। उनको किसी को भी शर्म आ जाए उनके सामने। 65 ईयर्स से वो थिएटर में हैं और फिलहाल वो इप्टा के नेशनल अध्यक्ष हैं। तो पेश है परछाइयाँ। जवान रात के सीने में दूधिया आंचल मचल रहा है किसी ख्वाब मरमरी की तरह। हसीन फूल, हसी पत्तियाँ, हसी शाखें लचक रही हैं किसी जिस्म नाज़नी की तरह। फ़ज़ा में घुल से गए हैं उफ़क़ के नर्म ख़ुतूत। ज़मीं हसीन है ख्वाबों की सरज़मी की तरह। तसव्वुरात की परछाइयाँ उभरती हैं, कभी गुमान की सूरत, कभी यकीन की तरह। वो पेड़ जिनके तले हम पनाह लेते थे, खड़े आज भी हैं साकित किसी अमी की तरह। इन्हीं के साए में फिर आज दो दिल धड़कते दिल, खामोश होठों से कुछ कहने सुनने आए हैं। न जाने कितनी कशाकश से, कितनी काविश से ये सोते जागते लम्हे चुरा के लाए हैं। यही फ़ज़ा थी, यही रुत, यही ज़माना था। यहीं से हमने मोहब्बत की इब्तिदा की थी। धड़कते दिल से, लरज़ती हुई निगाहों से हज़ूर ग़ैब में नन्ही सी इल्तिजा की थी कि आरज़ू के कमल खिल के फूल हो जाएं, दिलो नज़र की दुआएं कबूल हो जाएं। तसव्वुरात की परछाइयाँ उभरती हैं। तुम आ रही हो ज़माने की आंचल से बचकर, नज़र झुकाए हुए और बदन चुराए हुए। खुद अपने कदमों की आहट से झेंपती डरती, खुद अपने साए की ज़ुंबर से खौफ खाए हुए। तसव्वुरात की परछाइयाँ उभरती हैं। रवां है छोटी सी कश्ती हवाओं के रुख पर, नदी के साज पे मल्ला गीत गाता है। तुम्हारा जिस्म हर एक लहर के झकोले से मेरी खुली हुई बाहों में झूल जाता है। तसव्वुरात की परछाइयाँ उभरती हैं। मैं फूल टाँक रहा हूँ तुम्हारे जूड़े में, तुम्हारी आँख मसरत से झुकती जाती है। न जाने आज मैं क्या बात कहने वाला हूँ, ज़बान खुश, आवाज़ रुकती जाती है। तसव्वुरात की परछाइयाँ उभरती हैं। मेरे गले में तुम्हारी गुदाज़ बाहें हैं, तुम्हारे होठों पे मेरे लबों के साए हैं। मुझे यकीन है कि हम अब भी कभी न बिछड़ेंगे, तुम्हें गुमान कि हम मिलके भी पराए हैं। तसव्वुरात की परछाइयाँ उभरती हैं। मेरे पलंग पे बिखरी हुई किताबों को अदाए अज्ज़ व करम से उठा रही हो तुम। सुहाग रात जब ढोलक पे गाए जाते हैं, दबे सुरों में वही गीत गा रही हो तुम। तसव्वुरात की परछाइयाँ उभरती हैं। वो लम्हे कितने दिलकश थे, वो घड़ियाँ कितनी प्यारी थीं, वो सहरे कितने नाजुक थे, वो लड़ियाँ कितनी प्यारी थीं। बस्ती की हर एक शादाब गली ख्वाबों का जजीरा थी गोया। हर मौज़े नफस, हर मौज़े सबा नग़मों का ज़ख़ीरा थी गोया। नागाह लहकते खेतों से टापों की सदाएँ आने लगी। बारूद की बोझल बू लेकर पश्चिम से हवाएं आने लगी। तामीर के रोशन चेहरे पर तखरीब का बादल फैल गया। हर गांव में वहशत नाच उठी, हर शहर में जंगल फैल गया। मगरिब के महज़्ज़ब मुल्कों से कुछ खाकी वर्दी पोश आए, इठलाते हुए मगरूर आए, लहराते हुए मदहोश आए। खामोश ज़मीं के सीने में ख़ेमों की तनावें लड़ने लगी।
مکھن کی ملائم راہوں پر بوٹوں کی خراشیں پڑنے لگیں، فوجوں کے بھیانک بینڈ تلے چرخوں کی صدائیں ڈوب گئیں، جیبوں کی سلگتی دھول تلے پھولوں کی کوائیں ڈوب گئیں، انسان کی قیمت گرنے لگی، اجناس کی بھاؤں چڑھنے لگے، چوپال کی رونق گھٹنے لگی، بھرتی کے دفاتر بڑھنے لگے، بستی کے سجیلے شوخ جواں بن بن کے سپاہی جانے لگے، جی راہ سے کم ہی لوٹ سکے وہ راہ پہ راہی جانے لگے، ایک جانے والے دستوں میں غیرت بھی گئی بردائی بھی، ماؤں کے جوا بیٹے بھی گئے بہنوں کے چہیتے بھائی بھی، بستی پہ ادائی چھانے لگی، محلوں کی بہاریں ختم ہوئیں، آموں کی لچکتی شاخوں میں جھولوں کی قطاریں ختم ہوئیں، دھول اڑنے لگی بازاروں میں، بھوک اگنے لگی کھلیانوں میں، ہر چیز دکانوں سے اٹھ کر روپوش ہوئی تہخانوں میں، بدحال گھروں کی بدحالی بڑھتے بڑھتے جنجال بنی، مہنگائی بڑھ کر کال بنی، ساری بستی کنگال بنی، چرپاہیاں رستہ بھول گئی، پنہاریاں چند پنگڑ چھوڑ گئی، کتنی ہی کمانیں ابنائے ماں باپ کی چوکڑ چھوڑ گئی، افلاس زدہ دہقانوں کے ہل بیل بکے خلیان بکے، جینے کے تمنا کے ہاتھوں جینے کے ہی سب سامان بکے، کچھ بھی نہ رہا جب بکنے کو، جسموں کی تجارت ہونے لگی، خلوت میں بھی جو منمون تھی جلوت میں جمارت ہونے لگی، تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں، تم آ رہی ہو سرے بال بکھرائے، ہزار گناہ علامت کا بار اٹھائے ہوئے، ہوس پرست نگاہوں کی چیر دستی سے بدن کی جھیلتی اور نائیاں چھپائے ہوئے، تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں، میں شہر جا کے ہر ایک در کو جھانک آیا ہوں، کسی جگہ میری محنت کا مول مل نہ سکا، ستم گروں کے سیاسی قمار خانے میں عمل نصیب فراست کا مول مل نہ سکا، تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں، تمہارے گھر میں قیامت کا شور برپا ہے، محاذ جنگ سے ہر کارا تار لایا ہے، کہ جس کا ذکر تمہیں زندگی سے پیارا تھا وہ بھائی نرگائے دشمن میں کام آیا ہے، تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں، ہر ایک گام پہ بدنامیوں کا جمگٹ ہے، ہر ایک موڑ پہ رسوائیوں کے میلے ہیں، نہ دوستی نہ تکلف نہ دل بری نہ خلوص، کسی کا کوئی نہیں، آج سب اکیلے ہیں، تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں، وہ رہ گزر جو میرے دل کی طرح سونی ہے، نہ جانے تم کو کہاں لے کے جانے والی ہے، تمہیں خرید رہے ہیں ضمیر کے قاتل، افق پہ خونے تمنائے دل کے لالی ہے، تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں، سورج کے لہو میں لتھڑی ہوئی وہ شام ہے اب تک یاد مجھے، چاہت کے سنہرے خوابوں کا انجام ہے اب تک یاد مجھے، اس شام مجھے معلوم ہوا کھیتوں کی طرح اس دنیا میں سہمی ہوئی دوشیزاؤں کی مسکان بھی بیچی جاتی ہے، اس شام مجھے معلوم ہوا اس کارگہ زرداری میں تو بھولی بھالی روحوں کی پہچان بھی بیچی جاتی ہے، اس شام مجھے معلوم ہوا جب باپ کی کھیتی چھن جائے ممتا کے سنہرے خوابوں کی انمول نشانی بکتی ہے، اس شام مجھے معلوم ہوا جب بھائی جنگ میں کام آئے سرمائے کے کعبہ خانوں میں بہنوں کی جوانی بکتی ہے، سورج کے لہو میں لتھڑی ہوئی وہ شام ہے اب تک یاد مجھے، چاہت کے سنہرے خوابوں کا انجام ہے اب تک یاد مجھے، تم آج ہزاروں میل یہاں سے دور کہیں تنہائی میں یا بزم طرب آرائی میں، میرے سپنے بنتی ہوگی بیٹھی آغوش برائی میں، اور میں سینے میں غم لے کر دن رات مشقت کرتا ہوں، جینے کو خاطر مرتا ہوں، اپنے فن کو رسوا کر کے اغیار کا دامن بھرتا ہوں، مجبور ہوں میں مجبور ہو تم، مجبور یہ دنیا ساری ہے، تن کا دشک من میں بھاری ہے، اس دور میں جینے کی قیمت دار و رسن یا خواری ہے، میں دار و رسن تک جا نہ سکا، تم زہد کی حد تک آ نہ سکی، چاہو تو مگر اپنا نہ سکی، ہم تم دو ایسی روحیں ہیں جو منزل تسکین پہ پا نہ سکی، جینے کے جیے جاتے ہیں مگر سانسوں کے چتائیں جلتی ہیں، خاموش وفائیں جلتی ہیں،
سنگین حیاقت زاروں میں خوابوں کی ردائیں جلتی ہیں، اور آج ان پیڑوں کے نیچے پھر دو سائے لہرائے ہیں، پھر دو دل ملنے آئے ہیں، اور موت کی آندھی اٹھی ہے، پھر جنگ کی بادل چھائے ہیں۔ سوچ میں رہا ہوں ان کا بھی ترے انجام نہ ہو، اپنی ہی جنوں بدنام نہ ہو، ان کے مقدر میں لکھی ایک خون کی لٹھڑی شام نہ ہو۔ سورج کے لہو میں لٹھڑی ہوئی وہ شام ہے اب تک یاد مجھے، چاہت کے سنہرے خوابوں کا انجام ہے اب تک یاد مجھے۔ ہمارا پیار حوادث کتاب لا نہ سکا، مگر انہیں تو مرادوں کی رات مل جائے۔ ہم تو کشمکشے مرغے بے اماہی ملی، انہیں تو جھومتی گاتی حیات مل جائے۔ بہت دن سے ہے یہ مشغلہ ریاست کا کہ جب جوان ہوں بچے تو قتل ہو جائیں، بہت دنوں سے ہے خبط حکمرانوں کا کہ دور دور کے ملکوں میں قحط بو جائیں، بہت دنوں سے جوانی میں خواب ویراں ہے، بہت دنوں سے محبت پناہ ڈھونڈتی ہے، بہت دنوں سے ستم دید ہے شاہراہوں میں، نگار زیست کی عصمت پناہ ڈھونڈتی ہے۔ چلو کہ آج سبھی پائمال روحوں سے کہیں کہ اپنے ہر ایک زخم کو زباں کر لیں، ہمارا راج ہمارا نہیں سبھی کا ہے۔ چلو کہ سارے زمانے کو رازداں کر لیں، چلو کہ چل کے سیاسی مقامروں سے کہیں کہ ہم کو جنگ و جدل کے چلن سے نفرت ہے، جسے لہو کے سوا کوئی رنگ راس نہ آئے، ہمیں حیات کے اس بحران سے نفرت ہے۔ کہو کہ اب کوئی قاتل اگر ادھر آیا تو ہر قدم پہ زمین تنگ ہوتی جائے گی، ہر ایک موج ہوا رخ بدل کے جھپتے گی، ہر ایک شاخ رگے سنگ ہوتی جائے گی۔ اٹھو کہ آج ہر ایک جنگجو سے یہ کہہ دیں کہ ہم کو کام کی خاطر کلوں کی حاجت ہے، ہمیں کسی کو زمین چھیننے کا شوق نہیں، ہمیں تو اپنی زمین پر ہلوں کی حاجت ہے۔ کہو کہ اب کوئی تاجر ادھر کا رخ نہ کرے، اب اس جہاں کوئی کماری نہ بیچی جائے گی، یہ کھیت جاگ پڑے اٹھ کھڑی ہوئی فصلیں، بس ایک جگہ کوئی کیاری نہ بیچی جائے گی۔ یہ سرزمین ہے گوتم کی اور نانک کی، اس ارض سے پار کے وحشی چل نہ سکیں گے کبھی، ہمارا خون امانت ہے نسل نو کے لیے، ہمارے خون پر لشکر نہ پڑ سکیں گے کبھی۔ کہو کہ آج بھی ہم سب اگر خاموش رہے تو اس دبکتے ہوئے خاکداں کی خیر نہیں، جنوں کی ڈھالی ہوئی ایٹمی بلاؤں سے زمین کی خیر نہیں یا آسماں کی خیر نہیں۔ گزشتہ جنگ میں گھر ہی جلے مگر اس بار عجب نہیں کہ یہ تنہائیاں بھی جل جائیں، گزشتہ جنگ میں پیکر جلے مگر اس بار عجب نہیں کہ پرچھائیاں بھی جل جائیں، تصور کی پرچھائیاں بڑھتی ہیں۔